ونصلي على رسوله الكريم. سامعین گرامی، دوستو اور بزرگو بھائیو، کہ میں آپ کو ایک مختصر سا وظیفہ بتا رہا ہوں، کہ وہ وظیفہ یہ ہے کہ اگر آپ کو دشمن تنگ کرتا ہو، کہ دشمن سے خود انتقام آپ نہ لے سکتے ہوں، تو پھر کیا کریں آپ؟ تو پھر آپ یہ وظیفہ پڑھیں کہ دشمن سے جو شخص خود انتقام نہ لے سکے تو اس کو چاہیے کہ مختصر سا یہ وظیفہ پڑھے، کہ جو اپنے دشمن سے انتقام نہ لے سکے جو شخص، تو اس شخص کو جمعے کی رات کو 111 مرتبہ یا منتقم یا منتقم پڑھیں، تو اللہ پاک خود انتقام لیں گے آپ کے دشمن سے. یہ بزرگوں کا آزمایا ہوا وظیفہ ہے، تو اس لیے کہ دشمن سے انتقام نہ لینے کے لیے جو ہے نا کہ یہ مختصر سا وظیفہ ہے، تو انشاءاللہ کہ جو شاید اپنے دشمنوں سے ڈرتے ہیں تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ وظیفہ پڑھیں. وما علینا الا البلاغ.